گھنٹے بعد اپنے گھر واپس جا رہے ہیں آج، اور موسم وہاں کا کافی ٹھنڈا ہی، اور لاہور کا موسم بہت زیادہ گرم تھا، گرمی بہت زیادہ تھی، اس لیے میری بیٹی بھی دیکھو کمزور ہو گئی ہے کافی، اور چھوٹا بیٹا میں ہم لوگ ساتھ بیٹھا ہوئے ہیں، لاہور میں گرمی بہت زیادہ تھی نا، تو اس لیے ہم جا رہے ہیں گاؤں 8 مہینے بعد، اور گاؤں میں موسم امید ہے بہت اچھا ہوگا، لوگ بیٹھے ہوئے بس میں اے سی والی بس ہے تو دیکھ سکتے ہیں ہم، اس ٹائم اسلام آباد کے قریب ہی